السلام علیکم. آج کے میرے چینل کی ریسیپی ہے عربین کافی. یہ بہت جلدی بنتی ہے اور جو لوگ ویٹ لاس کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی ہیلپ فل ہوتی ہے. تو سب سے پہلے ہمیں لینا ہے روسٹڈ کافی بینس. یہ آپ کو کسی بھی بیکری شاپ پہ مل جائیں گے اور یا پھر آپ اسے امیزون سے بھی آرڈر کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں ان روسٹڈ کافی بینس کو فائن پاؤڈر بنانا ہے. مکسی میں میں نے ان کافی بینس کو ڈال دیا ہے. اور یہ دیکھیں یہ کافی پاؤڈر ریڈی ہو گیا. اور اب کیٹل میں پانی لینا ہے آپ کو 1 سے 1.5 لیٹر, جتنی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے, جتنے لوگوں کے لیے آپ کو کافی بنانی ہے. اس میں میں نے 1.5 چمچ کافی کا پاؤڈر ڈالنا ہے, 2 لونگ ڈالنی ہے, 1 الائچی پاؤڈر, گرین الائچی, ہری الائچی. اور اس کو میڈیم فلیم پہ ہمیں بوائل کرنا ہے کم سے کم 30 منٹ کے لیے. بوائل آنا اسٹارٹ ہو گیا ہے اور ابھی اس کو ہمیں بوائل کرنا ہے. یہ ہماری کافی ریڈی ہو گئی ہے اور اب یہ سرو کر رہے ہیں ہم. یہ ڈیٹ کے ساتھ سرو کی جاتی ہے. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریے, میرے ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریے. ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی ریسیپی یا پھر ریمیڈی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.